بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پردہ میں رہنے والی کنواری لڑکی سے بھی زیادہ حیا کرنے والے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چیز ناپسند ہوتی تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک سے جان لیتے ہیں.